بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دعا کی قبولیت کے لیے مجرب وظیفہ. جس شخص کی رات کو آنکھ کھلے، جو شخص رات کو بیدار ہو کر یہ دعا پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد و ہوا علی کل شیء قدیر، الحمد للہ و سبحان اللہ و لا الہ الا اللہ و اللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، پھر یہ دعا پڑھے، اللہم مغفر لی، یا کوئی اور دعا کرے تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے، اور اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو اس کی نماز بھی قبول ہوتی ہے.